یہ بس چند دن پہلے ہی کی تو بات تھی جب ظفر اپنے ساتھیوں کے ساتھ نارتھ وزیرستان کے اندر موجود تھا اور اپنے دوستوں کے لیے چائے بنا رہا تھا۔ اسے کیا معلوم تھا کہ اس کی جان ایک عظیم مقصد کے لیے چن لی گئی ہے اور اسے شہادت کا مرتبہ ملنے والا ہے۔